السلام علیکم. ایوب میڈیکل کالج میں داخلہ لینے والے طلبہ و طالبات کے لیے اہم اپڈیٹ موصول ہوئی ہے. یہ آج ہی انہوں نے ایشو کیا ہے نوٹس سے فرسٹ ایئر کے ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس طلبہ کے لیے. اٹ از نوٹیفائڈ فار دا انفارمیشن آف آل دا فرسٹ ایئر ایم بی بی ایس سلیش بی ڈی ایس اسٹوڈنٹس that their classes will start now with effect from 20th February 2023 instead of 1st March 2023. یعنی فرسٹ ایئر ایم بی بی ایس بی ڈی ایس کے وہ تمام طلبہ و طالبات جنہوں نے ایوب میڈیکل کالج میں داخلہ لیا ہے امسال، ان کو اطلاع دی جاتی ہے کہ ان کی کلاسز اب 1 مارچ 2023 کی بجائے 20 فروری 2023 سے شروع ہوں گے. آل کنسرن چیئر پرسن آر ریکویسٹڈ ٹو میک نیسیسری ارینجمنٹ ایٹ دیئر اینڈ. تمام متعلقہ چیئرمینوں کو یعنی ڈپارٹمنٹ کے جو چیئرمین ہیں ان کو درخواست کی جاتی ہے کہ وہ تمام تر انتظامات اس سلسلے میں کمپلیٹ کر دیں. یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے ایسوسیٹ ڈین انڈر گریجویٹ ایوب میڈیکل کالج ایبٹ آباد نے، اور یہ آج ہی پبلش ہوا ہے یعنی ایشو ہوا ہے. اور یہ نوٹیفیکیشن آج ہی ایشو کیا گیا ہے. ڈیٹ اس پہ ہے 2/2/2023. تو ایوب میڈیکل کالج کے طلبہ و طالبات بار بار پوچھ رہے تھے کہ ہمارے کلاسز کب سے شروع رہے ہیں، تو یہ ان کے لیے ایک اہم خبر تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے.